बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आज जब ये व्लॉग हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको बताते चलें कि लाहौर में मीनार पाकिस्तान पे एक बड़ा जलसा हो रहा है और ये जलसा या पावर शो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से किया जा रहा है एक ऐसे वक्त पे जबकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से पंजाब और KPK असम्बली के जो इलेक्शंस हैं वो मुलतवी कर दिए गए हैं। 8 अक्टूबर की डेट दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे जो डेट पहले दी गई थी जो कि 30 अप्रैल की थी और समझा जा रहा था कि शायद इस डेट पे इलेक्शन होना जो है ना वो मुमकिन होंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद इन इलेक्शंस को मुलतवी कर दिया। उसकी वजह ये बताई गई कि वजारत ख़जाना और वजारत दिफा की जानिब से सिक्योरिटी और फंड्स फराहम करने से माजरत कर ली गई, यानी चूँकि ना फंड फराहम किए गए ना सिक्योरिटी फराहम करने का वादा किया गया, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने तमाम स्टेक होल्डर्स से मशावरत के बाद ये फैसला किया कि इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन नहीं है, जिसकी वजह से ये इलेक्शंस 8 अक्टूबर से पहले नहीं कराए जा सकते। नाज़रीन, खान साहब को जो रिलीफ मिला था वो सुप्रीम कोर्ट से मिला था इलेक्शन के हवाले से। इससे पहले खान साहब तमाम दरवाजे खटखटा चुके थे, लेकिन कहीं से कोई रिलीफ नहीं मिल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ तो दे दिया, फैसला भी आ गया और इलेक्शन की डेट भी मिल गई, लेकिन अब खान साहब को दोबारा से सुप्रीम कोर्ट का रुख करना पड़ा है। यानी असद उमर की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई है कि इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया जाए या इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन मौखर करने का जो फ़ैसला है उसे ख़त्म किया जाए। सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है, लेकिन अभी समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई। उम्मीद ये की जा रही है कि शायद अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक नई इनिंग्स का आगाज़ हो जाए इन इलेक्शंस के इनेकाद के हवाले से। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि कप्तान का जो जलसा जो कि लाहौर के मीनार पाकिस्तान जो इकबाल पार्क है जहाँ पे ये जलसा मुनक़िद किया जा रहा है और एक बड़ा जलसा ये समझा जा रहा है इसलिए कि पावर शो है। इससे कबल भी 2013 के इलेक्शन से कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मकबूलियत मिली थी वो लाहौर के इसी किस्म के एक जलसे से मिली थी, जिसके बाद लोगों को अंदाज़ा हुआ था कि इमरान खान शायद अब कोई तब्दीली लाने के काबिल हो गए हैं। मुझे आज भी याद है कि वो जलसा जो 2013 के इलेक्शन से पहले हुआ था एक लहर की सूरत में सामने आया था, एक अवामी लहर जो है जिसे कहा जा रहा था, और जलसे में बारिश भी हुई थी और इमरान खान का वो जलसा इस कदर कामयाब हुआ था कि सियासतदानों को एक फ़िक्र लग गई थी कि शायद पाकिस्तान में अब तीसरी ताकत जो है वो सामने आने वाली है। और वक्त ने साबित किया कि इमरान खान तीसरी ताकत बनकर सामने आए। ना सिर्फ सामने आए बल्कि 2013 के इलेक्शंस के बाद मुसलसल वो इलेक्शन में धांधली के हवाले से कोशिशें करते रहे और बिल आखिर न सिर्फ वो हुकूमत गिराने में कामयाब हुए, नवाज शरीफ को जेल तक पहुंचाने में कामयाब हुए, बल्कि 2018 के इलेक्शंस में कामयाबी भी उन्होंने हासिल कर ली। चाहे वो कामयाबी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट से थी या वो किसी मुफाहमत का नतीजा थी, लेकिन ये कामयाबी हासिल की गई और एक ऐसी कामयाबी हासिल की गई जिसके नतीजे में इमरान खान जो है वो वज़ीर आज़म बने। लेकिन नाज़रीन, वज़ीर आज़म बनने के बाद कुछ अरसा तो इमरान खान की हुकूमत जो है वो ट्रायल एंड टेस्ट एंड ट्रायल बेसिस पे चलती रही। उसके बाद जब इमरान खान ने पूरी तरह एक हुकूमत पर ग्रिप हासिल कर ली और इंटरनेशनल मामलात पर जो है ना वो एक अपनी खारजा पॉलिसी वज़ा करनी शुरू की, तो फिर खान साहब की हुकूमत को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और इसमें जिस तरह खान साहब ने एक बयानिया बनाया कि जी उनको जो है वो बैरूनी ताकतों की जानिब से बाकायदा उनके लिए एक साजिश तैयार की गई या मुदाखलत की गई या ये कि उनको रोका गया कि वो जो खारजा पॉलिसी लेके चल रहे हैं जो कि रूस के हवाले से, ईरान के हवाले से, चाइना के हवाले से, उनको इस खारजा पॉलिसी से रुकना पड़ेगा या फिर उनकी हुकूमत जो है वो गिरा दी जाएगी बकौल इमरान खान की। और फिर आखिर यही हुआ कि उनकी हुकूमत जो है वो तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने की सूरत में हुकूमत से उनको हटा दिया गया। और अब जबकि तकरीबन 1 साल का अरसा होने वाला है इस हुकूमत के गिरने के बाद, तो आज खान साहब ने इस दिन का ख़ास तौर पे इंतख़ाब किया जिस दिन 1992 में 31 साल कबल जो है पाकिस्तान की टीम इमरान खान की क़यादत में एक वर्ल्ड कप जीती थी, क्रिकेट का वर्ल्ड कप। और आज इकबाल पार्क में लाहौर के ये जो जलसा है ये होने जा रहा है, जो कि इस वक्त अब से कुछ देर में खान साहब जो खुद भी तकरीर करने आने वाले हैं। उनका कहना ये कि वो एक रोड मैप देंगे। इस जलसे के हवाले से हुकूमत की कोशिश रही कि जलसा मुनक़्क़िद ना किया जा सके। शुरू में उनकी परमिशन भी कैंसिल कर दी गई, लेकिन उसके बाद मजबूरन
ضلع انتظامیہ کو یہ پرمیشن یا یہ اجازت دینی پڑی۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ اس جلسے کو روکنے کے لیے حکومت نے جتنے پیسے خرچ کیے یا جتنی طاقت خرچ کی، یہ دراصل پیسے اور طاقت کا ضیاع ہے۔ یعنی جس طریقے سے کنٹینرز لگائے گئے مبینہ طور پہ روکنے کے لیے جلسے میں لوگوں کو آنے سے، لیکن شاید حکومت کامیاب نہیں ہوئی۔ محسن نقوی کو مختلف جلسے میں تقریر کرنے والوں نے بہت شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا، اور عالم سواتی اور دیگر لوگوں نے، دیگر رہنماؤں نے تقریریں کی، اس میں پنجاب کی نگراں حکومت کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ ناظرین، اب ہم کچھ بات کرتے ہیں انتخابات کے حوالے سے کہ کیا سپریم کورٹ کی جانب سے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو ختم کر دیا جائے گا؟ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ دوسری جانب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ 90 دن کے بعد نگراں حکومت کا کیا اسٹیٹس رہے گا۔ کیا یہ نگراں حکومت اپنی کوئی قانونی حیثیت رکھے گی، کوئی دوسری نگراں حکومت آئے گی، یا کسی صدارتی آرڈیننس یا کسی بل کے ذریعے اس نگراں حکومت کو طوالت دی جائے گی؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یا پھر سپریم کورٹ کی جانب سے اس نگراں حکومت کے بارے میں بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ کر لیا جائے گا؟ یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ اب تک عدالتوں سے خان صاحب کو ریلیف ملتا چلا آ رہا ہے، اور کچھ ایسی حفاظتی ضمانتیں جو کہ ماضی میں کبھی جس کی نظیر نہیں ملتی کہ وہ حفاظتی ضمانتیں جو ہیں وہ اس میں توسیع ہوئی ہو، ایسی ضمانتوں میں بھی عمران خان کی توسیع کی گئی۔ شاید کورٹس تھوڑی سی لینینٹ ویو رکھتے ہیں عمران خان کے لیے، اور وہ جو مشکلات ان کو عدالتیں پہنچنے میں ہیں اس کو کنسیڈر کرتے ہوئے خان صاحب کو ریلیف دیا جاتا ہے۔ ناظرین، اب یہ دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ آج کے جلسے میں خان صاحب کیا لائے عمل اختیار کرتے ہیں۔ ماضی میں بھی اسمبلیاں توڑنے کی بات کی جائے جس طرح انہوں نے اعلان کر دیا تھا جلسے میں، یا مختلف تحریک کا، ریلیوں کا اور دوسری چیزوں کا جو اعلان کیا گیا تھا، آج بھی امید کی جا رہی ہے کہ شاید کوئی ایسا اعلان آئے گا جو کہ ایک بڑا اسٹیپ ہوگا الیکشن کی جانب بڑھنے کے لیے۔ الیکشن ملتوی کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتیں عمران خان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن الیکشن کے انعقاد کے لیے جو ہے سیاسی جماعتیں عمران خان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا عمران خان کو سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ جانا چاہیے، کوئی مفاہمت کر لینی چاہیے، کوئی ایک ٹائم ٹیبل لے لینا چاہیے تاکہ ملک سے یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے یہ ختم ہو سکے، یا ملک کی معاشی صورتحال بہتر ہو سکے؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کی مسائل کا جو حل ہے وہ صرف اور صرف الیکشن ہے، یعنی اگر الیکشن ہوں گے تبھی جو ہے وہ اس ملک میں استحکام آ سکتا ہے؟ ناظرین، دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کچھ ڈاکٹرز ہیں امریکہ کے جنہوں نے باقاعدہ ایک ویڈیو بنائی ہے، سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے چاہیے، مینڈیٹ والی حکومت ہونی چاہیے، اور یہ جو اپیل کی گئی ہے یہ دراصل چیف جسٹس پاکستان سے کی گئی ہے۔ لیکن ناظرین، اس کے جو اس ویڈیو کا جو اثر ہے ڈپلومیٹکلی امریکہ اور اس کی رائے پہ بھی پڑے گا، اس لیے کہ ڈاکٹرز کمیونٹی امریکہ میں بہت پاورفل کمیونٹی ہے، اور خاص طور پہ پاکستانی امریکن ڈاکٹرز جو ہیں وہ ایک اپنی بڑی سے رکھتے ہیں امریکہ کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید امریکہ کو اپنی خارجہ پالیسی بھی اسی حساب سے دیکھنی ہوگی کہ اگر ان کی ڈاکٹرز کمیونٹی یا پاکستانی کمیونٹی پاکستان میں الیکشنز چاہتے ہیں تو وہ اپنی خارجہ پالیسی کو کس طرح چلائیں کہ پاکستان میں غیر جانبدار الیکشنز کو بھی ممکن کرایا جا سکے۔ ماضی میں آئی ایم ایف کی جانب سے بھی یہ پریشر اب تھوڑا تھوڑا سامنے آنے لگا ہے کہ شاید آئی ایم ایف بھی جو اپنے مذاکرات ہے وہ نئی منتخب ہونے والی حکومت سے کرنا چاہتے ہیں، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ ایک پراپر مینڈیٹ کے ساتھ ایک ایسی طاقتور حکومت ہو جو کہ جو مذاکرات کرے، جو معاہدہ کرے، اس پر پورا اترے۔ تو ناظرین، آج کا یہ جلسہ بڑا اہم ہے، اور اس میں عمران خان کا خطاب بڑا اہم ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ جو لائے عمل اختیار کیا جاتا ہے کیا خان صاحب اس پر عمل کرنے مطلب کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، یا کوئی ایسا اسٹیپ لے لیا جاتا ہے۔ اس لیے کہ اس جلسے کو پہلے بھی اس لیے روکا جا رہا تھا کہ جلسہ کہیں دھرنے میں نہ بدل جائے، اور اس دھرنے کو اس وقت تک رکھا جائے جب تک کہ خان صاحب اپنی ڈیمانڈز پوری نہیں کر لیتے۔ ماضی میں بھی خان صاحب نے دھرنے کی سیاست سے ہی اپنی سیاست کو چمکایا تھا، اس کے بعد ملک کے وزیر اعظم بنے تھے۔ بہرحال ناظرین، اب جو رمضان المبارک کے یہ چند دن ہیں یہ بڑے اہم ہیں، خاص طور پہ ایک ہفتہ جس میں بڑے فیصلے ہونے ہیں، جس میں بڑی چیزیں ہونی ہیں۔ خان صاحب ایک طرف گرفتاری ممکن ہے، گرفتاری جو ہے وہ بھی کسی بھی کیس میں کہیں بھی ضمانت کینسل ہونے پہ خان صاحب کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، اور وہی پولیس جو انہیں سیکورٹی فراہم کر رہی ہوتی ہے وہی انہیں گرفتار کرنے کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ اور دوسری جانب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ حکومت کس قدر رزسٹ کر پاتی ہے ارلی الیکشنز کو، یا سپریم کورٹ کی جانب سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ ناظرین، مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، بیل کا آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔